नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। तौरा कुरान रमज़ान 2025 हिजरी 1446। आज हम पढ़ रहे हैं सूरह कहफ। सूरह कहफ 15वें पारे में है। सूरह कहफ मक्की सूरत है और इसमें 110 आयत और 12 रुकू हैं। सूरह कहफ का एक हिस्सा हम पढ़ चुके थे, अगला हिस्सा हम आज दोबारा शुरू कर रहे हैं। आयत नंबर 25 से शुरू कर रहे हैं। पिछली आयत की तफसीर और तर्जुमा सुनने के लिए चैनल का विज़िट कीजिए और पिछली वीडियोस मुलाहिज़ा फरमाइए। सूरह कहफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 25। वला बिसूफ़ी कहफ़िहिम सलासामिआतिन सीनीना वज़दादू तिस्आ। तर्जुमा, वो लोग अपने गार में 300 साल तक रहे और 900 साल और ज़्यादा गुजारे। अल्लाह को ही इसका सही इल्म है। ठीक है, आप कहते हैं कि अल्लाह ही उनके ठहरे रहने की मुद्दत का बखूबी इल्म है। आसमानों और ज़मीन का गैब सिर्फ उसी को हासिल है। वो क्या ही अच्छा देखने और सुनने वाला है। सिवाय अल्लाह के उनका कोई मददगार नहीं। अल्लाह अपने हुक्म में किसी को शरीक नहीं करता। तेरी जानिब जो तेरे रब की किताब वही की गई है उसे पढ़ता रह। उनकी बातों को बदलने वाला कोई नहीं है, तो उसके सिवा हरगिज़ कोई पनाह की जगह नहीं पाएगा। और अपने आप को उन्हीं के साथ रखा कर जो अपने परवरदिगार को सुबह शाम पुकारते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये की जा रही है, हालांकि उनका तो जो सर्कल था वो था ही नेक लोगों पर मुश्तमिल। लिहाजा हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम सालिहीन के साथ रहने की दुआ भी करें और हम उनके साथ उनकी सोहबत में वक्त भी गुजारें। तो अपने परवरदिगार आपको उन्हीं के साथ रखा कीजिए जो अपने परवरदिगार को सुबह शाम पुकारते हैं, उसी के चेहरे का इरादा रखते हैं, रज़ामंदी चाहते हैं। ख़बरदार, तेरी निगाहें उनसे हटने ना पाएं कि दीनी ज़िंदगी के ठाठ के इरादे में लग जा। देख, इसका कहना ना मानना जिसके दिल को हमने अपनी याद से गाफिल कर दिया है और जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे पड़ा हुआ है, जिसका काम हद से गुजर चुका है। और ऐलान कर दीजिए कि ये सरासर बरहक कुरान तुम्हारे रब की तरफ से है। अब जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफ्र करे। जालिमों के लिए हमने वो आग तैयार रखी है जिसकी कन्नातें उन्हें घेर लेंगी और वो फरियाद रसी चाहेंगे तो उनकी फरियाद रसी उस पानी से की जाएगी जो तेल की तलछट जैसा होगा, जो चेहरे भून देगा। बड़ा ही बुरा पानी है और बड़ी ही बुरी आराम गाह है, यानी दोज़ख। यकीनन जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करें तो हम किसी नेक अमल करने वाले का सवाब ज़ाया नहीं करते। उनके लिए हमेशा रहने वाली जन्नतें हैं, उनके नीचे से नहरें जारी होंगी। वहाँ ये सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और सब्ज़ रंग के नरम और बारीक और मोटे रेशम के लिबास पहनेंगे। वहाँ तख्तों के ऊपर तकिया लगाए हुए होंगे। और क्या खूब बदला है और किस कदर उम्दा आरामगाह है। और इन्हें इन दो शख्सों की मिसाल भी सुना दीजिए जिनमें से एक को हमने 2 बाग अंगूर के दे रखे थे और जिन्हें खजूरों के दरख्तों से भी हमने घेर रखा था और दोनों के दरमियान खेती लगा रखी थी। अल्लाह यहाँ जिक्र कर रहे हैं 2 लोगों के जिनको बाग दिया हुआ था और उनका अपना बाग था और उन्होंने खेती लगा रखी थी बाग की। दोनों बाग अपना फल खूब लाए, ज़ाहिर है अल्लाह के हुक्म से, उसमें किसी तरह की कमी नहीं की। और हमने उनके बागों के दरमियान नहर जारी रखी थी, यानी नहर के आसपास को जो इलाका होता है वो इंतहाई ज़रखेज़ होता है। तो यह है कि इंतहाई अल्लाह ने उन्हें नेमतें अता फरमाई थी। अलगर्ज़ इनके पास मेवे थे। एक दिन उसने बातों ही बातों में अपने साथी से कहा कि तुझसे ज़्यादा मालदार हूँ और जत्थे के एतबार से भी ज़्यादा मजबूत हूँ। यानी दोनों बागों की जो है वो जत्थे से मुराद नौकर चौकर औलाद। और ये अपने बाग में गया और था अपनी जान पर जुल्म करने वाला, यानी तकब्बुर किया ना उसने। कहने लगा मैं ख्याल नहीं कर सकता कि किसी वक्त भी ये बर्बाद हो जाए, यानी इतना ज़बरदस्त है सब कुछ, ये किस तरह किसी वक्त बर्बाद हो सकता है। और न मैं क़यामत का कायम होने वाली बात ख्याल करता हूँ। और अगर
میں اپنے رب کی طرف لوٹایا بھی گیا تو یقیناً میں اس لوٹنے کی جگہ اس سے بھی زیادہ بہتر پاؤں گا. یعنی وہ کافر عجیب غرور میں مبتلا ہوا نا, اور اس نے اتنا تکبر بھی کیا اور اس کا بھی جھٹلایا روز قیامت کو. دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا اگر مجھے اپنے رب کی طرف لوٹایا گیا تو وہاں بھی میرے لیے اچھائیاں ہی ہیں. سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے ہماری آیتوں سے کفر کیا اور دعویٰ کیا کہ آخرت میں بھی مجھے مال اور اولاد سے نواز دیا جائے گا. تو یہاں پہ وہی سچویشن تھی. آگے آیت نمبر 37, اس کے ساتھی نے اس سے باتیں کرتے ہوئے کہا کیا تو اس معبود سے کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا, پھر نطفے سے تجھے بھرپور آدمی بنایا, لیکن میں تو عقیدہ رکھتا ہوں کہ وہی اللہ میرے پروردگار ہے اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کروں گا. دوسرا والا ایمان پر تھا. تو نے اپنے باغ میں جاتے وقت یہ کیوں نہ کہا کہ اللہ کا چاہا ہونے والا ہے, کوئی طاقت نہیں, یعنی کہ تو نے ساتھ ہی انشاءاللہ کیوں نہیں کہا, مگر اللہ کی مدد سے, یعنی کوئی طاقت نہیں ہے مگر اللہ کی مدد سے ہے. اگر تو مجھے مال اور اولاد میں اپنے سے کم دیکھ رہا ہے, بہت ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تیرے اس باغ میں سے بھی بہتر دے اور اس پر آسمانی بجلی بھیج دے تو یہ چٹیل اور چکنا میدان بن جائے گا, یا اس کا پانی نیچے اتر جائے اور تیرے بس میں نہ رہے کہ تو اسے ڈھونڈ لائے اور اس کے سارے پھل گھیر لیے گئے. اچھا, جس طرح اس نے اپنے ساتھی کا بھی دل دکھایا, تکبر بھی کیا, کفر بھی کیا, تو آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کے سارے پھل گھیر لیے گئے, یعنی اس کی ہلاکت ہو گئی باغ کی. ظاہر ہے آندھی طوفان کچھ آیا ہوگا. پس وہ اپنے اس خرچ پر جو اس نے اس میں کیا تھا اپنے ہاتھ ملنے لگا. ظاہر ہے باغ لگانے میں خرچ تو آتا ہے نا, جب کمائی کا ٹائم آیا تو اس نے اس طرح سے کیا اور پھر ہاتھ ملنے لگا. وہ باغ تو اوندھا الٹا پڑا ہوا تھا اور یہ شخص یہ کہہ رہا تھا کاش میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا. اس کی حمایت میں کوئی جماعت اٹھی اور اللہ سے اس کا بچاؤ کرتی, وہ خود ہی بدلہ لینے والا بن گیا. یعنی جس جتھے پر اور جس جماعت پر اس کو ناز تھا نا, وہ کیا بچاؤ کرتی, اس نے خود ہی اپنے منہ سے اس طرح کے کلمات کہہ کے اپنے سے خود ہی بدلہ لے لیا. یہی سے ثابت ہے اس کی حمایت میں کوئی جماعت نہ اٹھی کہ اللہ سے اس کا بچاؤ کرتی, اور نہ وہ خود بدلہ لینے والا بن گیا, یعنی کہ خود بھی بدلہ نہیں لے سکتا نا, وہ ظاہر ہے. یہی سے ثابت ہوا کہ اختیارات اللہ کے برحق ہیں, اس لیے ثواب دینے اور انجام کے بہتر اعتبار سے بہت ہی بہتر ہیں. اس کے سامنے دنیا کی زندگی کی مثال بھی یوں بیان کرو جیسے پانی جسے ہم آسمان سے اتارتے ہیں, اس سے زمین کا سبزہ نکلا, پھر آخرکار وہ چورا چورا ہو جاتا ہے جسے ہوائیں اڑائے لیے پھرتی ہیں. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. بے شک مال و دولت تو دنیا ہی کی زینت ہے, اور ہاں البتہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں, یعنی اس مال پر اترانا بے وقوفی ہے, نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تیرے رب کے نزدیک اجر و ثواب اور آئندہ کی اچھی توقع کے بہت بہتر ہیں. یعنی کہ اللہ کے نزدیک تو نیکیاں رہنے والی ہیں نا ہمیشہ, تو وہ بہتر ہے ثواب اور نیکیاں بجائے دنیا کی دولت. ہاں اللہ نے دنیا کا مال اور نعمتیں عطا فرمائی ہیں تو اس کو نیک کاموں پہ خرچ کیا جائے. اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور زمین کو تو صاف اور کھلی ہوئی دیکھے گا, اور تمام لوگوں کو ہم اکٹھا کریں گے, ان میں سے ایک کو بھی باقی نہیں چھوڑیں گے, اور سب کے سب تیرے رب کے سامنے سربستہ حاضر کیے جائیں گے. یعنی کہ صفے بنا کے یا لائنز بنا کے روز قیامت لوگ اللہ کے سامنے حاضر کیے جائیں گے. یقیناً تم ہمارے پاس اسی طرح آئے جس طرح ہم نے تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا, لیکن تم تو اسی خیال میں رہے کہ ہم ہرگز تمہارے لیے کوئی وعدے کا مقرر کریں گے بھی کہ نہیں. یعنی کہ جس طرح خالی ہاتھ تمہیں دنیا میں بھیجا گیا تھا, اسی طرح ہی اپنا مال اور جتھا سب پیچھے چھوڑ کے ہماری پاس آئے جس طرح ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا. اور پھر نامہ اعمال رکھ دیے جائیں گے. پس تو دیکھیے گا کہ گناہگار اس کی تحریر سے خوفزدہ ہو رہے ہیں اور ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ ہائے ہماری خرابی, یہ کیسی کتاب ہے جس نے کوئی چھوٹا یا بڑا بغیر گھیرے کے باقی ہی نہیں چھوڑا, اور جو کچھ انہوں نے کیا سب موجود پائیں گے, اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا. اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا, یہ جنوں میں سے تھا. اس نے اپنے پروردگار کی نافرمانی کی. کیا
کیا پھر بھی تم اسے اور اس کی اولاد کو مجھے چھوڑ کر اپنا دوست بنا رہے ہو؟ حالانکہ وہ تم سب کا دشمن ہے. بے شک ایسے ظالموں کا کیا ہی برا بدل ہے. کیسے ظالموں کا؟ جو دوست بناتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو، کیونکہ اللہ تو سب سے بڑا ولی اللہ ہونے میں زیادہ فائدہ ہے نا، بجائے اس کے کہ شیطان کا دوست ہونے میں. میں نے انہیں آسمانوں اور زمین کی پیدائش کے وقت موجود نہیں رکھا تھا اور نہ خود ان کی اپنی پیدائش میں. میں گمراہ والوں کو مددگار بنانے والا بھی نہیں. یعنی زمین کی اور آسمان کی پیدائش اور اس کی تدبیر جو ہے، ان شیاطین کی پیدائش بھی ان سے پوچھ کے ان کے سامنے تھوڑی کی گئی تھی. اور میں گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار بنانے والا بھی نہیں ہے. یعنی اگر کسی کو مددگار نعوذ باللہ اللہ کو بنانا بھی ہوتا، جیسے کہ فرشتے ہیں، وہ نعوذ باللہ اللہ کی مدد نہیں کر رہے، اللہ کے احکام پر عمل کر رہے ہیں. انسان ہے، زمین میں ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کی مدد تو کوئی نہیں کرے گا. اور اگر کرے، اللہ کسی سے کام لے بھی رہا ہے تو وہ گمراہ کرنے والوں کو تو نہیں کرے گا نا. اللہ کے بندے ہیں کتنے زمین میں جن سے وہ اپنے کام لے رہا ہے، تو وہ ان سے لے رہا ہے نا جو نیک لوگ ہیں. اور جس دن وہ فرمائے گا کہ تمہارے خیال میں جو میرے شریک تھے انہیں پکارو، یہ پکاریں گے لیکن ان میں سے کوئی جواب نہیں دے گا. ان کے درمیان ہلاکت کا سامان کر دیں گے. اور گناہگار جہنم کو دیکھ کر سمجھ لیں گے کہ اسی میں جھونکے جانے والے ہیں، لیکن اس سے بچنے کی کوئی جگہ نہیں پائیں گے. ہم نے اس قرآن میں ہر طریقے سے تمام کی تمام مثالیں لوگوں کے لیے بیان کر دی ہیں، لیکن انسان سب سے زیادہ جھگڑالو ہے. لوگوں کے پاس ہدایت آ چکنے کے بعد انہیں ایمان لانے اور اپنے رب سے استغفار کرنے سے صرف اسی چیز نے روکا ہے کہ اگلے لوگوں کا معاملہ انہیں بھی پیش آئے. یعنی جھٹلانے کی صورت میں جو عذاب پہلے لوگوں پر آیا ہے وہ کیا اس کا انتظار کر رہے ہیں. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ان کے سامنے کھلا عذاب موجود ہو جائے. ہم تو اپنے رسولوں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ وہ خوشخبریاں سنا دیں اور ڈرا دیں. کافر لوگ باطل کے سہارے جھگڑتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس سے حق کو لڑکھڑا دیں. انہوں نے میری آیتوں کو اور جس چیز سے ڈرایا جا رہا ہے اسے مذاق بنا ڈالا. اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جسے اس کے رب کی آیتوں سے نصیحت کی جائے اور وہ پھر بھی منہ موڑے رہے اور جو کچھ اس کے ہاتھوں نے آگے بھیج رکھا ہے اسے بھول جائے. بے شک ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں اور وہ یہ نہ سمجھیں اور ان کے کانوں میں گرانی ہے. تو گو تو انہیں ہدایت کی طرف بلا رہا ہے، لیکن یہ کبھی ہدایت پانے والے نہیں ہیں. جسے اللہ ہی گمراہ کر دے وہ کیسے ہدایت پائے گا؟ اور اللہ گمراہ کیوں کرتا ہے؟ انسان کی اپنی نافرمانی اور ٹیڑھ کے سبب. تیرا پروردگار بہت ہی بخشش والا اور مہربانی والا ہے. وہ اگر ان کے اعمال کی سزا میں پکڑے تو بے شک انہیں جلد ہی عذاب دے گا، بلکہ ان کے لیے ایک وعدے کی گھڑی مقرر ہے جس سے وہ سرکنے کی ہرگز جگہ نہیں پائیں گے. یہ ہیں وہ بستیاں جنہیں ہم نے ان کے مظالم کی بنا پر غارت کر دیا، اور ان کی تباہی کی بھی ہم نے ایک میعاد مقرر کر رکھی ہے. جبکہ موسیٰ نے اپنے نوجوان سے کہا کہ میں تو چلتا ہی رہوں گا یہاں تک کہ 2 دریاؤں کے سنگم پر جا پہنچوں، خواہ مجھے سال ہر سال چلنا پڑے. اب یہاں سے ایک اور قصہ شروع ہو رہا ہے. وہ نوجوان کون تھے؟ جبکہ موسیٰ نے، آیت نمبر 60 کا ترجمہ ہے، جبکہ موسیٰ نے اپنے نوجوان سے کہا کہ میں تو چلتا ہی رہوں گا یہاں تک کہ 2 دریاؤں کے سنگم پر پہنچ جاؤں، خواہ مجھے سال ہر سال چلنا پڑے. یہ نوجوان حضرت یوشع بن نون علیہ السلام تھے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے جانشین بنے تھے. اور حضرت موسیٰ کو سفر کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ انہوں نے جب کہا کہ جہاں دونوں سمندر ملتے ہیں وہاں تک سفر جاری رکھوں گا چاہے کتنا بھی عرصہ لگ جائے. حضرت موسیٰ کو اس سفر کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ انہوں نے ایک موقع پر ایک سائل کے جواب میں یہ کہہ دیا کہ اس وقت مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں. اللہ کو ان کا جملہ پسند نہیں آیا اور وحی کے ذریعے انہیں مطلع کیا کہ ہمارا ایک بندہ خضر ہے جو تجھ سے بھی بڑا عالم ہے. حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ اللہ اس سے ملاقات کیسے ہو سکتی ہے؟ تو اللہ نے فرمایا جہاں دونوں سمندر ملتے ہیں وہاں ہمارا وہ بندہ ہے. فرمایا ایک مچھلی ساتھ لے جاؤ، جہاں تمہاری مچھلی تمہاری ٹوکری سے نکل کر غائب ہو جائے تو سمجھ لینا کہ یہی وہ مقام ہے. بخاری شریف میں ہے یہ. تو انہوں نے اللہ کے حکم سے ایک مچھلی لی اور سفر شروع کر دیا. جب وہ دونوں دریا کے سنگم پر پہنچے تو وہاں اپنی مچھلی بھول گئے، جس نے دریا میں سرنگ جیسا راستہ بنا لیا تھا. مچھلی کود کے دریا میں
जा चुकी थी, या जिंदा होकर मछली अल्लाह की जानिब से, अल्लाह के हुक्म से और समंदर में चली गई थी, और उनके लिए अल्लाह ने समंदर में सुरंग की तरह का रास्ता बना दिया था। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम ने मछली को ज़िंदा होकर समंदर में तो जाते देखा था, लेकिन हज़रत मूसा को बताना इसलिए भूल गए कि शैतान ने उन्हें भुला दिया, हत्ता कि आराम करके वहाँ से उठकर फिर चलना शुरू कर दिया। इस रात के बाद दिन और उसके बाद रात सफ़र करके जब दूसरे दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को थकावट महसूस हुई और भूख महसूस हुई, तो अपने जवान साथी से कहा, लाओ भाई नाश्ता लाओ, नाश्ता करेंगे। उसने कहा, मछली तो जहाँ हमने पत्थर से टेक लगाकर आराम किया था ना, वहाँ ज़िंदा होकर समंदर में चली गई थी, और अजीब तरीके से उसने अपना रास्ता बनाया था, जिसका मैं आपसे तज़किरा करना भूल गया क्योंकि मुझे शैतान ने भुला दिया था। जब ये दोनों वहाँ से आगे बढ़े तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा, लाओ हमारा नाश्ता, हमें तो अपने इस सफ़र से सख्त तकलीफ़ उठानी पड़ी है। उसने जवाब दिया कि आपने देखा भी, जब हम पत्थर से टेक लगाकर आराम कर रहे थे, वहीं मैं मछली भूल गया था। दरअसल शैतान ने ही मुझे भुला दिया। मैं आपसे इसका जिक्र करूं। और मछली ने एक अनोखे तौर पर दरिया में अपना रास्ता बना लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, यही था जिसकी हम तलाश में थे। चुनाचे वो वहीं अपने कदमों के निशान ढूंढते हुए वापस लौटे। बस हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपनी ख़ास रहमत अता फरमा रखी थी, और उसे अपने पास से ख़ास इल्म सिखा रहा था। अल्लाह। इससे मूसा ने कहा कि मैं आपकी ताबेदारी करूं, आप मुझे उस नेक इल्म को सिखा दें जो आपको सिखाया गया है। इल्म की तलब थी ना, इल्म के रास्ते पे चलते थे। इसलिए इल्म नबूवत के अलावा जब से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी बहरावर हुए थे, जिससे अल्लाह ने सिर्फ हज़रत खिज़र को नवाजा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी वो इल्म नहीं था, इसलिए वो गए और उन्होंने उनसे ये कहा कि जी मुझे भी वो इल्म सिखा दें। उसने कहा, आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते, और जिस चीज़ का आपके इल्म में ना हो उस पर सब्र कैसे कर सकते हैं। अच्छी और बुरी बात, हर काम में अल्लाह की एक हिकमत होती है ना। अब हम हर काम को बोलने लग जाएं तो हमें तो नहीं पता अल्लाह की हिकमत क्या है, क्योंकि हमारे पास तो तमाम इल्म नहीं है। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने थोड़ा बहुत जो इल्म दे रखा था, उसकी सूरत में, उसकी बिना पर वो जो काम करते मूसा सब्र नहीं कर पाते। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे, और किसी बात में मैं आपकी नाफरमानी नहीं करूँगा। उसने कहा, अच्छा अगर मेरे साथ ही चलने पर इसरार करते हैं तो याद रहे किसी चीज़ की निस्बत मुझसे कुछ नहीं पूछना जब तक कि खुद इसकी निस्बत कोई तस्करा ना करूँ। फिर वो दोनों चले, यहाँ तक कि एक कश्ती में सवार हुए। खिज़र ने वो तख्ते तोड़ दिए। मूसा ने कहा, आप इसे तोड़ रहे हैं और कश्ती वालों को डुबो दे रहे हैं, यह आपने बड़ी ख़तरनाक बात कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को चूंकि इस ख़ास इल्म की बिना नहीं थी ना खबर, जिसकी बिना पर खिज़र ने कश्ती के तख्ते तोड़ दिए थे, ज़ाहिर है अल्लाह हो सकता है उनको वही फरमाते हो, क्योंकि अल्लाह ने उन्हें जो इल्म दे रखा था वो मूसा अलैहिस्सलाम के पास थोड़ी था, इसलिए वो सब्र नहीं कर सके। हज़रत खिज़र ने जवाब दिया कि मैंने तो पहले ही तुझसे कह दिया था कि तू मेरे साथ हरगिज़ सब्र नहीं कर सकेगा। अब मूसा अलैहिस्सलाम को एहसास हुआ कि ये मैंने क्या गलती की। तो मूसा ने जवाब दिया, मेरी भूल पर मुझे ना पकड़िए और मुझे अपने काम में तंगी में ना डालिए, या जो मैं करने वाला हूँ उसमें में मेरे लिए आसानी मतलब नरमी से काम लीजिए। फिर दोनों चले, यहाँ तक कि एक लड़के को पाया। खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसे मार डाला। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या आपने एक पाक जान को बग़ैर किसी के इवज़ मार डाला? बेशक आपने बड़ी नापसंदीदा हरकत की, यानी कत्ल। वो कहने लगे, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम मेरे साथ मेरे हमराह रहकर हरगिज़ सब्र नहीं कर सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अगर अब आप के बाद मैं आपसे किसी चीज़ के बारे में सवाल करूं इसके बाद, तो बेशक आप मुझे साथ नहीं रखिएगा, यकीनन आप मेरी तरफ से हद को पहुंच गए, यानी उज़र को पहुंच गए। यानी आप सवाल करूं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा, आपके पास एक माकूल उज़्र होगा। फिर दोनों चले, एक गांव वालों के पास आकर उनसे खाना तलब किया तो उन्होंने उनकी मेहमान नवाजी से साफ इनकार कर दिया। दोनों ने वहां एक दीवार पाई जो गिरना ही चाहती थी, और उसने उसे ठीक और दुरुस्त कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, अगर आप चाहते तो उस पर उजरत ले लेते। क्या हुआ था यहाँ पे?
حضرت موسیٰ جو اہل بستی کے رویے سے پہلے ہی مطلب ناراض تھے کہ انہوں نے مسافروں کو کھانا نہیں کھلایا تھا، تو حضرت خضر نے پھر بھی ان کی وہ دیوار بنا دی بغیر کسی معاوضے کے۔ حضرت خضر کا اس بلا معاوضہ جو احسان تھا اس پر خاموش نہیں رہ سکے اور بول پڑے، جب ان بستی والوں نے ہماری مدد نہیں کی، مسافرت کی ضرورت مندی نہیں کی اور کسی چیز کا لحاظ نہیں کیا، تو یہ لوگ کب اس لائق ہیں کہ ان کے ساتھ احسان کیا جائے؟ تب حضرت خضر نے کیا کہا؟ انہوں نے موسیٰ سے کہا، یہ تیسرا موقع ہے کہ تو صبر نہیں کر سکا، اب خود تیرے کہنے کے مطابق میں تجھے ساتھ رکھنے سے معذور ہوں۔